السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. ہر قسم کی حمد اللہ ہی کے لیے ہے، ہم اسی سے مدد طلب کرتے ہیں اور اسی سے مدد چاہتے ہیں اور اسے استغفار کرتے ہیں. میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور جس کو وہ گمراہ کر دے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. اور میں شہادت دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے اتنا ڈرو جتنا اس سے ڈرنا چاہیے، اور دیکھو مرتے دم تک مسلمان ہی رہنا. اے لوگو، اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، اور اسی سے اس کی بیوی کو پیدا کر کے ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دیں. اس اللہ سے ڈرو جس کے نام پر ایک دوسرے سے مانگتے ہو، اور رشتے ناتے توڑنے سے بھی بچو، بے شک اللہ تعالیٰ تم پر نگہبان ہے. اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سیدھی سیدھی سچی باتیں کیا کرو. اللہ تعالیٰ تمہارے کام سوار دے اور تمہارے گناہ معاف فرما دے، اور جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی تابع داری کرے گا اس نے بڑی مراد پالی. اما بعد، مسلمان کی زندگی میں قدوہ حسنہ کا ہونا ایک لازمی ضرورت ہے تاکہ اس کی اقتدا کی جائے اور مثبت نشان راہ حاصل کیے جائیں، اور وہ نفس کے تزکیہ، عزم کے ابھارنے اور کمال کی بلندیوں تک اسے پہنچانے کا محرک ہو. امت مسلمہ پر اللہ کے فضل میں سے یہ ہے کہ اس نے اپنی مخلوق میں سے سب سے بہتر منتخب اور چنیدہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار کیا کہ وہ امت مسلمہ کے لیے اس دین کی پیروی، اسلام کے اقدار، اخلاق اور احکام کی پابندی میں سب سے بہتر اسوہ ہو. جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ میں عمدہ نمونہ موجود ہے،
ہر اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی اور قیامت کے دن کی توقع رکھتا ہے اور بکثرت اللہ تعالیٰ کی یاد کرتا ہے۔ واضح رہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسوہ کے گوشوں میں سے یہ ہے کہ وہ موت تک دین پر قائم رہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو دین پر ثابت قدم رکھا اور اپنی مدد کے ذریعے آپ کی تائید فرمائی، طاقت بخشی، آپ کے پاؤں جمائے اور ہر حال میں آپ کی مدد فرمائی، چنانچہ آپ موت تک اسلام کی پابندی میں قابل اتباع اسوہ تھے۔ اے مسلمانوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت قدمی کی متعدد شکلیں اور نوع بنوع مثالیں ہیں جو آپ کی حقیقی زندگی، معطر سیرت اور خوبصورت اوصاف و مناقب میں جلوہ گر ہوتی ہیں۔ اس میں سے وحی کو مضبوطی سے تھامے رکھنے پر ثابت قدمی ہے، جیسا کہ اللہ نے اپنی اس قول کے ذریعے آپ کو حکم دیا، پس جو وحی آپ کی طرف کی گئی ہے اسے مضبوط تھامے رہیں، بے شک آپ راہ راست پر ہیں۔ اور اللہ کی اس قول سے کہ آپ صراط مستقیم پر ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت قدم کیا جا رہا ہے اور آپ کی تعریف کی جا رہی ہے کہ اللہ نے آپ کو جو دے کر مبعوث کیا اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انگلی کے پور برابر بھی منحرف نہیں ہوئے۔ مشرکوں کی کوششوں کے باوجود کہ وہ آپ کو قرآن کے فیصلے اور احکام سے پھیر دیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی ہدایت پر کاربند رہے اور اسے مضبوطی سے تھامے رہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے رسول پر احسان جتاتے ہوئے فرماتا ہے، یہ لوگ آپ کو اس وحی سے جو ہم نے آپ پر اتاری ہے بہکانا چاہتے ہیں کہ آپ اس کے سوا کچھ اور ہی ہمارے نام سے گڑھ لیں، تب تو آپ کو یہ لوگ اپنا ولی دوست بنا لیتے۔ اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے تو بہت ممکن تھا کہ ان کی طرف سے قدرے قلیل مائل ہو ہی جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے رب کی عبادت میں ثابت قدمی اور عمل میں استمرار و پابندی اس باب کی واضح صورتوں میں سے ہے۔ اللہ کی اطاعت پر صبر اور قربت کے کاموں کو غنیمت جاننے اور نیکیاں کمانے کے لیے جد و جہد کرنے میں یہ چیز ظاہر ہوتی ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اتنی دیر قیام کرتے کہ آپ کے دونوں پاؤں پھٹ جاتے۔ حضرت عائشہ نے دریافت کیا کہ آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں، حالانکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیے۔ آپ نے جواب دیا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ متفق علیہ۔ غور کیجئے، اللہ آپ کی رکھوالی کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نفس کو کیسے تھکاتے تھے اور عبادت میں مشقت برداشت کرتے تھے، اس چیز کو جانتے ہوئے کہ اللہ نے آپ کے پچھلے گناہ معاف فرما دیے ہیں، بلکہ تقرب کے جو مواقع چھوٹ گئے ہیں اللہ آپ اس کی تلافی کے حریص رہتے تھے۔ صحیح مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ وہ فرماتی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی کام کرتے تو اس پر ثابت رہتے، اور جب رات میں سو جاتے یا بیمار ہو جاتے تو دن میں 12 رکعت پڑھتے۔ ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کے بعد 2 رکعت نماز پڑھی، تو میں نے ان دونوں رکعتوں کے تعلق سے دریافت کیا۔ آپ نے فرمایا، عبد قیس کے کچھ لوگ میرے پاس آئے تھے، ان کے ساتھ مشغولیت کی وجہ سے ظہر کے بعد کی 2 رکعتیں نہیں پڑھ سکا، تو یہی وہ 2 رکعتیں ہیں۔ متفق علیہ۔ پچھلی باتوں کا لب لباب یہ ہے کہ جب بندہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے تجاوز کرتا ہے اور آپ کی سنتوں کی مخالفت کرتا ہے تو وہ اعتدال و قصد کی حد سے نکل جاتا ہے۔ جب 3 لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو تھوڑا سمجھا اور اس بنیاد پر انہوں نے اپنے لیے ایک راستہ بنا لیا کہ ان میں سے ایک نے کہا کہ میں ہمیشہ رات بھر نماز پڑھوں گا، دوسرے نے کہا میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا اور کبھی افطار نہیں کروں گا، اور تیسرے نے کہا میں عورتوں سے علیحدگی اختیار کروں گا اور کبھی شادی نہیں کروں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی سے ان کی رہنمائی فرمائی اور ان کی افکار و مفاہیم کی تصحیح یہ کہہ کر کی کہ اللہ کی قسم، میں تم لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور اس کا تقوی اختیار کرنے والا ہوں، لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں۔
عورتوں سے شادی بھی کرتا ہوں تو جو میری سنت سے اعراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں. اس حدیث کو بخاری مسلم نے انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت قدمی کی صورتوں میں سے آپ کا اخلاق مبادی اور اقدار پر جمے رہنا بھی ہے. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عادت و اخلاق اور گوشہ حیات میں انسانی کمال کی بلندی کو پہنچے ہوئے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں توازن آپ کی ثابت قدمی کا نمونہ ہے. آپ کی حالت احوال و ظروف کی تبدیلی کے باوجود ایک ہی طرز پر باقی رہتی. چنانچہ ہم پاتے ہیں کہ آپ ناراضگی اور خوشی کے وقت ایک ہی جیسے رہتے. آپ غصہ کے وقت نہ ظلم کرتے اور نہ ہی برا سلوک کرتے. آپ اپنے لیے نہ تو غصہ ہوتے اور نہ انتقام لیتے، بلکہ آپ اللہ کی حرمتوں کی پامالی کے وقت غصہ ہوتے. اسی طرح آپ حالت امن و حالت جنگ دونوں میں یکساں رہتے. چنانچہ بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی حرمتوں کی پامالی کے وقت غصہ ہوتے. اسی طرح آپ حالت امن و حالت جنگ دونوں میں یکساں رہتے. چنانچہ آپ نہ خیانت کرتے، نہ مثلا کرتے، نہ عہد و پیمان کو توڑتے، نہ بچہ عورت اور بہت بوڑھے کو قتل کرتے. آپ کمزور ہوئے بنا رحیم ہیں، عاجز ہوئے بنا بردبار ہیں، ذلیل ہوئے بنا متواضع ہیں. آپ کی سچائی، امانت، وفا اور اچھی خصلتوں کو دیکھ کر دشمن ایمان لے آئے. مسلمانوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت قدمی کی صورتوں میں سے آپ کا دعوت اللہ کے لیے جمے رہنا بھی ہے. جب آپ مکہ میں خفیہ اور اعلانیہ رات و دن بغیر تھکے اور اکتائے ہوئے لوگوں کو لا الہ الا اللہ اور اللہ کی عبادت کے لیے بلاتے رہے اور انہیں شرک باللہ اور بتوں کی عبادت سے ڈراتے رہے، آپ کی دعوت لوگوں تک نہ پہنچے، اس کے لیے مشرکین کی کوشش آپ کے عزم کو موڑ نہیں سکی، بلکہ اس چیز نے آپ کی ثابت قدمی میں اضافہ ہی کیا اور دعوت کو پہنچانے اور اسلام کی نشر و اشاعت کے راستے میں مزید جد و جہد کرنے پر ابھارا. جب مشرکین نے آپ کے چچا ابو طالب سے یہ کہا کہ وہ آپ کی دعوت کو جاری رکھنے سے روکیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عزم و ارادہ کی ثابت قدمی کے موقف کے ساتھ فرمایا، میں اس بات پر قادر نہیں ہوں کہ تمہارے لیے اس دعوت کو چھوڑ دوں کہ تم مجھے سورج کا ایک ٹکڑا لا کر دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی ایذا کو پورے صبر کے ساتھ برداشت کیا اور قریش کی طرف سے ملک اور مال و جاہ کی پیشکش کو قبول نہیں کیا. اللہ کے راستے میں سخت ترین تکلیفوں کا سامنا کیا. عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے دریافت کیا کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سب سے سخت ترین معاملہ کیا کیا. ابن عمر نے فرمایا، ہم لوگوں کے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجر کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے کہ عقبہ بن ابی معیط آیا اور آپ کی گردن میں کپڑا ڈال کر زور سے گلا گھونٹ دیا. اسی وقت ابو بکر آئے اور اس کے دونوں موڑھوں کو پکڑا اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دفاع کیا اور کہا، کیا تم ایک آدمی کو اس لیے قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ رواہ البخاری. اصول پر ثابت قدمی کا نتیجہ کیا رہا؟ لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوئے اور اللہ نے اپنے راستے سے روکنے والوں کو شکست دیا اور مغلوب کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھی طرح سے اپنی ذمہ داری کو ادا کر کے اور اپنے رب کے واضح پیغام کو پہنچا کر وفات پائے. لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوئے اور اللہ نے اپنے راستے سے روکنے والوں کو شکست دیا اور مغلوب کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھی طرح سے اپنی ذمہ داری کو ادا کر کے اور اپنے رب کے واضح پیغام کو پہنچا کر وفات پائے. ہر طرح کی ایذا، اشتعال اور سودے بازی کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راسخ موقف صحابہ رضوان اللہ علیہم اور ان کے بعد آنے والوں کے لیے ایک تربیتی درس ہے. مومن
اس سے عقیدہ پر ثابت قدمی اصول و اقدار کو مضبوطی سے تھامنے صحیح منہج کی پابندی آزمائشوں کے سامنے کمزور نہ پڑنے کا درس لیتا ہے یا ان لبھانے والی چیزوں کے بارے میں سوچتا تک نہیں جو اسے اپنے دین و دعوت سے پھیرنے کے لیے اس پر پیش کی جاتی ہیں۔ اے مسلمانوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت قدمی کی شکلوں میں سے پریشانیوں اور آزمائشوں کے وقت آپ کا ثابت قدم رہنا ہے۔ حنین کے دن مسلمانوں نے سخت آزمائش اور عظیم مصیبت کا سامنا کیا، اور جب وہ کثرت تعداد سے دھوکہ کھا گئے تو کوئی چیز ان کو فائدہ نہ دے سکی، اور مشرکین ان پر پل پڑے، اور قریب تھا کہ وہ ان کو شکست دے دیں اگر اللہ نے ان پر سکینت نہ اتاری ہوتی اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت قدم نہ رکھا ہوتا، جو میدان جنگ سے بھاگنے والوں کو پکارنے لگے اور کہنا شروع کیا، لوگوں میرے پاس آؤ، میں اللہ کا رسول ہوں، میں عبداللہ کا بیٹا محمد ہوں۔ اس وقت اس صورت حال میں ان کے پاس مہاجر و انصار کے چند لوگ ہی رہ گئے۔ پھر آپ اپنے خچر کو کفار کی جانب ایڑ لگانے لگے اور کہہ رہے تھے، میں نبی ہوں، یہ جھوٹ نہیں، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ عظیم شجاعت اور عجیب و غریب ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، بھائیو، فتنوں کے دنوں میں اور مصیبت و بلا کے وقت ثابت قدمی کی عظیم فضیلت اور بڑا اجر ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے وقت میں اپنے دین پر ثابت رہنے والوں کو 50 صحابہ کے برابر اجر کی بشارت دی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تمہارے بعد صبر و آزمائش کے دن ہے، ان میں تمہارے طریقے پر چلنے والوں کو تمہارے 50 کے برابر اجر ملے گا۔ میں اپنی یہ بات کہتا ہوں، اللہ رب العزت سے اپنے لیے اور آپ کے لیے معافی طلب کرتا ہوں، آپ بھی اسے مغفرت طلب کیجئے، وہ بہت غفور الرحیم ہے۔ تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے مسلمانوں کے دلوں کو کھولا، حق مبین پر انہیں ثابت کیا، ان کی مدد کی تو ان کا سب سے اچھا مددگار رہا، درود و سلام ہو رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے خیر الانام پر، جنہوں نے مرتے دم تک اللہ کی طرف بلایا۔ آپ نے صبر کیا، چنانچہ آپ کا صبر پیروی کرنے والوں کے لیے مدد ہے اور مؤمنوں کے لیے ثابت قدمی ہے۔ اما بعد، جو دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے اور اپنے رب سے مانگتے تھے، ان میں یہ دعا بھی ہے کہ اللہ ہر حال میں انہیں ثابت قدم رکھے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اے دلوں کے الٹ پلٹ کرنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اسی طرح آپ کا فرمان ہے، اے اللہ، میں تجھ سے ہر معاملے میں ثابت قدمی طلب کرتا ہوں۔ اگر ثابت قدمی اللہ وحدہ کے ہاتھ میں ہے اور وہ الہی نعمت اور ربانی عطیہ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کی وحی سے تائید کی گئی ہے، جن سے غلبہ اور تمکین کا وعدہ کیا گیا ہے، وہ اپنے رب کی مدد طلب کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ وہ انہیں ثابت قدم رکھے، تو مومن کس قدر زیادہ لائق ہے کہ وہ صدق دل کے ساتھ اللہ سے ثابت قدمی طلب کرے اور گر گراتے ہوئے اس کی پناہ طلب کرے کہ اس کے دل کو گمراہ نہ کرے، آرائش دنیا کی کسی چیز سے اسے فتنہ میں نہ ڈالے، ان چیزوں کے بالمقابل وہ اس بات سے ڈرے کہ کہیں وہ ان لوگوں میں سے نہ ہو جائے جن کے انجام کو اللہ نے اپنی اس قول میں بیان کیا ہے۔ پھر تو تمہارے قدم اپنی مضبوطی کے بعد جگمگا جائیں گے۔ اس کے اندر اس بات سے ڈرایا گیا ہے کہ انسان استقامت پر ہو، پھر اس سے منحرف ہو جائے اور حق و ہدایت کے راستے سے پھسل جائے۔ اے مسلمانوں، ثابت قدمی کا معنی یہ ہے کہ ہدایت کے راستے پر لگاتار چلا جائے، اس راستے کے تقاضوں کی پابندی کی جائے، بھلائی پر ہمیشگی برتی جائے اور ایمان و تقویٰ میں بڑھوتری کے لیے پہ ہم کوشش کی جائے۔ دین پر ثابت قدمی صرف بہت زیادہ نصیحت سننے سے نہیں ہوتی ہے، بلکہ ان نصیحتوں پر عمل پیرا ہونے اور حقیقی زندگی میں برتنے سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور اگر یہ وہی کریں جس کی انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو یقیناً یہی ان کے لیے بہتر اور بہت زیادہ مضبوطی والا ہے۔ اللہ تعالیٰ مومنوں کو ثابت قدم رکھتا ہے کہ انہوں نے اس ایمان کو اختیار کیا جو عبارت ہے ان چیزوں کو انجام دینے سے جن کی انہیں نصیحت کی گئی، تو اللہ تعالیٰ دنیاوی زندگی میں انہیں عوامر و نواہی اور مصائب میں فتنوں کے وارد ہونے کے وقت ثابت قدم رکھتا ہے۔
چنانچہ انہیں ثابت قدمی حاصل ہوتی ہے جس کے ذریعے انہیں عوامر کی بجاوری اور نواہی کو چھوڑنے کی توفیق ملتی ہے اور بندہ کو ناپسندیدہ مصیبت نازل ہونے کے وقت صبر یا رضا یا شکر کی توفیق ملنے کی وجہ سے ثابت قدمی کی توفیق حاصل ہوتی ہے تو اسے انجام دینے کی وجہ سے بندے پر اللہ کی مدد نازل ہوتی ہے اور وہ موت کے وقت اور قبر میں ثابت قدم رہتا ہے۔ متقیوں کے قدوہ اور خیر البریہ پر درود و سلام پڑھیے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے درود و سلام پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا کرو۔ اے اللہ درود نازل ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اے اللہ درود نازل ہو ابراہیم علیہ السلام پر اور آل ابراہیم پر، اور برکت نازل فرما اور درود نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد پر۔ اے اللہ تو اسلام اور مسلمانوں کو عزت عطا فرما اور کافر اور کفر کو اے اللہ تو ذلیل کر، تو رسوا کر سرکشوں اور فسادیوں کو۔ اے اللہ تو اس ملک کو اطمینان اور ترقی کا گہوارہ بنا دے اور تمام مسلم ممالک کو بھی۔ اے اللہ جو ہمارے اور مسلمان ممالک کے بارے میں برا سوچے اے اللہ ان کو تو اس کے معاملے میں مشغول کر دے، اس کی تدبیر کو ہی اس کی تباہی بنا دے۔ اے اللہ تو ہمارے کمزور بھائیوں کی مدد فرما، تیرے راستے میں جو کوشش کر رہے ہیں اے اللہ ان کی تو مدد فرما۔ اے اللہ تو سرحد کی حفاظت کرنے والوں کی مدد فرما، اے اللہ مؤمن کے دلوں کو اے اللہ تو جوڑ دے، اے اللہ ان کی صفوں کو تو متحد کر دے اے رب العالمین۔ اے اللہ تمام کمزور بھائیوں کی مدد فرما، تیرے راستے میں جہاد کرنے والوں کو اے اللہ تو مدد فرما۔ اے اللہ مؤمنوں کی مصیبتوں کو اے اللہ پریشانیوں کو اے اللہ تو دور فرما۔ اے اللہ ان کے تمام تنگیوں کے لیے اللہ تو راستہ بنا دے۔ اے اللہ تو ان پہ سکینت نازل فرما اور ان کو ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ میں حق پر تجھ سے ثابت قدمی طلب کرتا ہوں اور بھلائی پہ اے اللہ تجھ سے بھلائی طلب کرتا ہوں۔ اے اللہ ہمیں مسلمان بنا کر زندہ رکھ اور ہمیں موت دے تو اے اللہ مسلمان بنا کر موت دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ استووا اقیموا صفوفکم وتراصوا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا يَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ فَمَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَأُولَئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا وَإِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر الله أكبر
سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله